मेरी माँ बाबा के कमरे में नहीं सोती थी। जिस दिन बाबा के कमरे में सोती थी, उस दिन सुबह अम्मी रोते-रोते बाहर निकलती। एक दिन अम्मी सोई हुई थी कि मैं अम्मी की चादर लेकर बाबा के कमरे में चली गई और फिर जो बाबा ने अम्मी समझकर मेरे साथ किया, वो सुनकर तो आपकी रूह फना हो जाएगी। मेरी आँख खुली तो मैं अम्मा को सिसकते हुए देखा और मेरे बिस्तर के पास बैठी बुरी तरह रो रही थी। अपनी माँ को इसे देखकर मैं हमेशा की तरह मेरा दिल डूब जाया करता था, लेकिन मैं चाहकर भी कभी इनसे कुछ ना पूछ सकी। अक्सर ही सुबह अम्मा का ऐसा हाल होता। कुछ वक्त पहले मैंने एक दफ़ा अम्मा से पूछा था कि आखिर वो अब्बा के कमरे से सुबह-सुबह बाहर इतना रोते हुए क्यों आती हैं, तो अम्मा ने जवाब दिया, बगैर ही मुझे डांट दिया। अम्मा जब भी उनके कमरे से निकलती, अम्मा का हुलिया बहुत ही अजीब सा होता। उनके बिखरे हुए बाल और सलवट ज़दा लिबास एक अजीब सी दास्तां सुनाते हुए थे। ये सिलसिला कुछ अरसे पहले ही शुरू हुआ था और जैसे-जैसे मुझे होश आ रहा था, मेरे लिए ये सब कुछ बहुत गैर मामूली होता जा रहा था। मेरे अंदर एक तजस्सुस ने जन्म लिया था कि मेरा बाप आखिर मेरी माँ के साथ रात भर क्या करता है। इस सवाल ने मुझे बेचैन कर दिया था। 15 बरस की हो चुकी थी और अब बहुत सी बातें अच्छी तरह समझने लगी थी। अम्मा का रो-रो कर सुर्ख होता चेहरा मुझे किसी अनहोनी का पता दे रहा था, लेकिन हैरत की बात ये थी कि जब अम्मा कमरे से निकलती तो वो रो रही होती और जब अब्बा कमरे से निकलते तो उनके चेहरे पर एक दिलकश मुस्कुराहट होती और उन्हें देखकर ऐसा लगता जैसे वो बिल्कुल जवान हो और कुछ न कुछ गुनगुनाते रहते, जैसे वो बहुत खुश हो। और अम्मा का हाल ऐसा होता कि अम्मा अब्बा के कमरे से निकलने के बाद दोबारा उनके सामने जाने से भी कतराती थी और इनका नाश्ता भी मेरे हाथ उनके कमरे में भिजवाती और खुद सारा वक्त किचन में खड़ी रहती और आंसू बहाती रहती या गुसल खाने में बंद हो जाती। अम्मा की हालत देख देख कर मुझे बहुत तरस आता था। मैं 10वीं जमात की तालिबा थी और अब्बा को नाश्ता देने के बाद मैं अपने स्कूल के लिए घर से निकल जाया करती थी, लेकिन सारा वक्त मेरे जहन में अम्मा का तस्वुर ही घूमता रहता था। मैंने कभी किसी सुबह भी अब्बा को परेशान या बेचैन नहीं देखा था। वो हमेशा ही बहुत मुतमईन अंदाज में नाश्ता करने बैठते और उनका चेहरा बहुत हशाश बशाश होता, जबकि अम्मा को देखकर ऐसा लगता था कि इस पल भी अम्मा को कुछ भी हो जाएगा। अक्सर तो मैं नाश्ता बनाते हुए अम्मा के वजूद को कांपते हुए भी देखा करती थी। मेरा दिल चाहता था कि मैं अम्मा से पूछूं कि अब्बा रात उनके साथ क्या ऐसा करते हैं जो उनका इतना बुरा हाल हो जाता है, मगर अब्बा के नाम पर अम्मा के चेहरे पे खौफ नजर आने लगता था। अम्मा हर रात अब्बा के कमरे में सोने के लिए नहीं जाती थी, बल्कि वो मेरे साथ ही सोती थी। कभी-कभी उन्हें ज़बरदस्ती अब्बा अपने साथ कमरे में ले जाया करते थे। अम्मा इनकार की कोशिश करती, लेकिन अब्बा उनकी एक बात ना सुनते। अब्बा के लहजे में ये मोहब्बत की ऐसी रोशनाई खिली होती थी कि देखने वाला हैरान रह जाए, लेकिन मैं अच्छी तरह जानती थी कि अब्बा अम्मा को कमरे में ले जाकर यकीनन इनके साथ कुछ बुरा सलूक करते हैं। किसी भी औलाद के लिए अपनी माँ को रोते तड़पते देखना बहुत मुश्किल काम है और मेरा भी ऐसा ही हाल था। मैं न पढ़ाई पर ध्यान दे पा रही थी और न ही घर में मेरा दिल लग रहा था। मेरा दिल चाहता था मैं किसी भी तरह अपनी माँ को अपने अब्बा के कमरे में ना जाने दूं, लेकिन मैं किस तरह अब्बा को मना कर सकती थी। अब्बा तो मेरे सामने अम्मा के साथ बहुत ही मोहब्बत से पेश आया करते थे। घर के माहौल ने मुझे इस कदर मुतासिर किया था कि मैं शमसी इम्तिहान में बुरी तरह फेल हो गई। मैंने अम्मा अब्बा को नतीजे का नहीं बताया, लेकिन मेरी दोस्त जोहा हैरान थी, क्योंकि मैं पढ़ाई में बहुत ही अच्छी और ज़हीन थी और मैं बार बार मुझसे पूछने लगी कि मेरा देहान कहाँ रहता है। मैंने इसे अम्मा और अब्बा के बारे में बता दिया। तुम्हारे अब्बा अंग्रेजी फिल्में तो नहीं देखते? जोहा ने अचानक सवाल किया। मैं हक तक उसे देखने लगी। इस सवाल का भला क्या मकसद था? खेज नजरों से मुझे देख रही थी और मैं ना समझी में इसे जोहा की बात बदल दी, लेकिन मेरी सुई इस बात पे अटक गई थी कि आखिर जोहा ने ये सवाल क्यों पूछा था। मैं वापस घर आई और अम्मा के तायाजाद भाई इब्रार अंकल बैठे हुए थे। वो अक्सर दोपहर के को अम्मी के हमारे घर आते थे। अम्मा के बचपन से इनसे बहुत दोस्ती थी। अम्मा बताती थी कि वो दोनों बचपन में एक साथ रहते थे। फिर इब्रार अंकल दुबई चले गए और अम्मा की शादी अब्बा से हो गई। अम्मा की शादी को 17 साल हो चुके थे और उनकी मैं इकलौती बेटी थी। कुछ अरसे पहले तक शायद सब कुछ ठीक था या फिर मैं ही छोटी और ना समझती, लेकिन कुछ अरसे से मुझे अच्छी तरह अम्मा की हालत समझ आने लगी थी। मैं जान गई थी कि मेरे अब्बा अच्छे आदमी नहीं है, वो मेरी माँ की तकलीफ की वजह थे और इसी बात ने मेरे दिल में अपने बाप के लिए अदावत डाल दी थी। अब्रार अंकल से अम्मा की बहुत अच्छी दोस्ती थी। वो साल भर ही पहले पाकिस्तान वापस आए थे और अम्मा से
मिलने के लिए अक्सर आते थे, लेकिन अम्मा को अब्बा को इनका आना अच्छा नहीं लगता था। अबरार अंकल के जाने के बाद अम्मा अक्सर मुझे ये कहती थी कि अगर तुम्हारा अब्बा को पता चला कि इब्रार मिलने आता है तो बहुत बुरा होगा, और मैं अम्मा को दिलासा देती कि अब्बा को कैसे पता चलेगा, अब्बा सुबह काम पर जाता है और रात को ही घर आते हैं। तो मुझे तो इब्रार अंकल बहुत अच्छे लगते थे, वो हमेशा आते और अम्मा का मूड अच्छा करके जाते थे, मेरे लिए भी बहुत तवाइफ लाते थे। अब्बा की तो आमदनी इतनी कम थी कि गुजर बसर ही मुश्किल से होता। अम्मा ने ना जाने कैसे अब्बा जैसे जालिम शख्स के साथ जिंदगी गुजार रही थी। रात में मैंने अपनी और अम्मा का बिस्तर लगाया और अम्मा के साथ आंख बंद करके सो गई। थोड़ी देर बाद अब्बा मेरे कमरे में आए। अम्मा मेरे साथ ही सोने के लिए लेटी हुई थी। अब्बा ने इन्हें साथ चलने को कहा तो अम्मा ने तभी दबे लफ्जों में इनकार किया। मैंने आंखें नहीं खोली थी, मैं सुनना चाहती थी कि अब्बा अम्मा से क्या कहते हैं। चल नूरी चल, मैं तुझे बिल्कुल तंग नहीं करूंगा, वादा। अब्बा की आवाज मेरे कानों में पड़ी जैसे मैं मोहब्बत की मिठास थी। मुझे नहीं जाना तुम्हारे साथ, तुम हमेशा ही ऐसा कहते हो। अम्मा ने एक दफा फिर इनकार किया। तुम्हें सोचना चाहिए, अब हमारी जवान बेटी है। मैं सोच सवाल करने लगी, लेकिन तुम्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है, अम्मा ने धीमे लहजे में जवाब दिया। अब्बा को जबरदस्ती अम्मा का हाथ पकड़ा और उठा के अपने साथ ले चले गए। मुझे अजीब सी घबराहट होने लगी थी। अम्मा के साथ जाने के लिए क्या था। जोहा की अंग्रेजी फिल्म वाली बात मेरे जहन में अटक गई थी। 2 घंटे गुजर गए थे लेकिन अम्मा वापस न आई। मैं पानी पीने के लिए कमरे से निकलकर बावर्ची खाने में गई। अम्मा थोड़ी देर में मेरे पीछे चली आई। मैंने गहरी निगाह अम्मा पर डाली जिनके बाल बिखरे हुए थे। जिस बात ने मुझे चौंका दिया, अम्मा की कमीज का फटा हुआ आस्तीन था। अम्मा को मेरी नजरों का एहसास हो गया था। अम्मा ने फौरन ही अपना दुपट्टा अच्छी तरह लपेट लिया। मेरे सामने ही अम्मा ने सुबह सही जोड़ा पहना था, लेकिन फिर अचानक ही अम्मा की आस्तीन कैसे फट गया। अम्मा मुझसे पूछ रही थी कि तुम इतनी रात को क्यों जाग रही हो। मैंने यूं ही झूठा बहाना बनाया कि अभी मैं उठ के पानी पीने आई थी। अम्मा मेरे साथ वापस मेरे कमरे में आ गई। मैंने सोने के लिए आंखें मूंद ली, लेकिन मुझे अम्मा की सिसकियां और आवाजें सुनाई दे रही थी। मेरा दिल चाह रहा था कि उठकर अपनी माँ को तसल्ली दूं और दिल में आया तमाम सवालात को जुबान पर ले आऊं, लेकिन मैं अपनी जगह खामोश पड़ी रही। अब्बा सुबह सुबह ऐसे तैयार होकर कमरे से निकले थे जैसे कोई जवान लड़का हो। अब्बा की आमदनी बहुत कम थी, लेकिन अब्बा फिर भी हमेशा खुश रहते, मुस्कुराते रहते। काम पर हमेशा ऐसे तैयार होके जाते जैसे कोई सेठ आदमी हो। मैंने वो चाक निगाह से अपने बाप पर डाली जिसने मुझे आज भी नफरत महसूस हो रही थी। अब्बा के आगे नाश्ता रखकर मैं स्कूल चली गई। सारा दिन स्कूल में मेरा जहन अम्मा के फटे हुए आस्तीन की तरफ था। स्कूल से वापसी पे मुझे इब्रार अंकल मिल गए और मुझे देखते ही इन्होंने मुझे अपनी गाड़ी में बिठा लिया। बिना सोचे समझे इनकी गाड़ी में बैठ गई। इब्रार अंकल ने गौर से मेरी तरफ देखा, कहने लगे, बताओ तुम क्या परेशानी है तुम्हें, तुम इतनी खोई खोई से क्यों रहती हो। मैं इस कदर जज्बाती हो चुकी थी कि मैंने इब्रार अंकल को सारी बात कह दी। मेरी बात सुनकर इब्रार अंकल कहने लगे कि इन्हें अंदाजा है मेरे बाप अच्छा आदमी नहीं है। तुम अपनी माँ को अपने बाप से आजाद क्यों नहीं कर दिलवा देती। कब तक तुम दोनों इनके जुल्म की चक्की में पिसती रहोगे। इब्रार अंकल ने बहुत ही फिक्रमंदी से मुझे तजवीज दी, जिसे सुनकर मेरी रूह फना हो गई। मैं अब्बा को छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। अब्बा ने मेरे साथ कभी ऊंची आवाज में बात तक ना की थी, फिर मैं अब्बा को जालिम कैसे कहती। मैं तो भी नहीं जानती थी कि बंद दरवाजे के पीछे अम्मा और अब्बा के दरमियान क्या होता है। इब्रार अंकल की बात सुनकर मैं सोच की समंदर में डूब गई। बहुत सोचने के बावजूद मुझे अब्बा की कोई ऐसी बात याद नहीं आई थी जिससे मैं इन्हें जालिम करार देती। अलबत्ता अम्मा की तड़प और आंसू अब्बा को जालिम साबित करते थे। इब्रार अंकल मुझे स्कूल से लेकर घर चले आए, खुद भी अंदर आ गए। अम्मा हम दोनों को देखकर बहुत खुश हो गई थी। अम्मा ने फौरन खाना लगा दिया। मैं बहुत ज्यादा थक गई थी, इसलिए सोने के लिए अपने कमरे में आ गई और इब्रार अंकल अम्मा के पास बैठे रहे। मुझे नींद नहीं लग रही थी। मैं सारा वक्त इब्रार अंकल की बात सोच रही थी। अम्मा को अब्बा के कमरे में गए 3 दिन गुजर चुके थे और पिछले 3 दिन से अम्मा मेरे साथ ही सो रही थी। अम्मा जब जब मेरे पास रहती बिल्कुल पुरसकून और मुतमईन रहती थी। अब्बा का रवैया तो हमेशा एक जैसा ही रहता था। जिसे दिन वो अम्मा को अपने कमरे में ले जाया करते, उस दिन वो रोजाना से ज्यादा खुश महसूस होते थे। चौथे दिन अब्बा को फिर अपने कमरे में ले जाने आए और मैं सारी रात बेचैनी से करवटें बदलती रही। फिर अम्मा जब सुबह अब्बा के कमरे से निकली तो उन्हें ठीक तरह चलना भी नहीं आ रहा था और वो एक पैर में जमीन पर घसीट घसीट कर बुरी तरह चल रही थी।
بے ساختہ ہی میں نے اماں سے پوچھا کہ اماں تمہارے پاؤں میں کیا ہوا ہے؟ تو کہنے لگی چھوٹی چھوٹی باتوں پر دھیان نہ دیا کرو اور دل لگا کر پڑھائی کرو، اگر تمہاری 10ویں کا نتیجہ اچھا نہ آیا تو تمہارے ابا اس کا ذمہ دار بھی مجھے ہی سمجھیں گے۔ اماں کے آنسو نے ٹپ ٹپ گرنے لگے۔ وہ حسب معمول باورچی خانے میں ابا کا ناشتہ بنانے چلی گئی اور اس کے بعد باورچی خانے آنے سے باہر نہ آئی۔ میں اماں کو ناشتہ دینے کے بعد ابا کے پاس گئی، انہیں ناشتہ دیا تو ابا مجھ سے میری پڑھائی کے بارے میں پوچھنے لگے۔ ابا کے لہجے میں اتنا شہد تھا کہ میں ابا کی اس دوگلی طبیعت پر حیران رہ گئی تھی۔ ابا کسی بھی طرح سخت یا ظالم نظر نہیں آتے تھے، بلکہ اماں کی حالت چیخ چیخ کر ابا کے ظلم کی داستان سناتی تھی۔ میں ابا کو ناشتہ دینے گئی تو ابا مجھ سے میری پڑھائی کے بارے میں پوچھنے لگے۔ میں نے ابا سے کہا کہ مجھے اماں کے بغیر نیند نہیں آتی اور وہ اماں کو رات بھر کمرے میں نہ بلایا کرے۔ میری بات سن کر ابا مسکرانے لگ گئے اور کہنے لگے، کبھی کبھی تمہاری ماں کو اپنے پاس بلاتا ہوں، میرا بھی تمہاری ماں پر حق ہے اور میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں۔ ابا کی بات سن کر میرا خون کھول اٹھا تھا، کیونکہ ان کی محبت کے نظارے میں آئے دن دیکھتی جا رہی تھی، لیکن ابا سے زبان درازی کرنے کا میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی، اس لیے میں خاموشی سے اسکول کے لیے روانہ ہو گئی۔ اسکول میں ٹیچر سبق پڑھاتے ہوئے ہمیں سمجھا رہی تھی کہ کبھی بھی پورا سچ جانے بغیر کوئی فیصلہ کرنا نہیں چاہیے۔ آدھا سچ بہت خطرناک ہوتا ہے جو انسان کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ ٹیچر کی بات میرے دماغ کی ایک اور کھڑکی کھول دی تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ ابا کا پورا سچ جان کے ہی رہوں گی اور پھر اپنی اماں کو ابا سے آزادی دلا دوں گی۔ ابرار انکل نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ ہر وقت میری مدد کرنے کو تیار رہیں گے۔ میں اور میری ماں کا قد کاٹ بالکل ایک جیسا تھا۔ میں عمر میں 15 سال تھی، لیکن ڈھیل ڈھول میں بالکل اپنی ماں کی طرح تھی۔ اگلی رات میں خود ہی اپنی ماں کو نیند کی دوا دے کر سلا دیا اور خود اپنی ماں کی چادر اوڑھ کر ابا کے کمرے میں چلی گئی۔ ابا کے کمرے کی لائٹ بند تھی، میں اس سے چھوٹا سے بلب جل رہا تھا۔ ابا اندھیرے کی وجہ سے مجھے اماں سمجھ بیٹھے۔ میری خوش نصیبی ہے نوری کہ تو آج خود چل کر میرے کمرے میں آئی، ابا بہت ہی خوشی سے کہتے ہوئے میرے قریب آئے اور مجھے کندھوں سے پکڑ کر اپنے برابر میں بٹھایا۔ ابا کے برابر میں بیٹھتی ہوئی میری روح فنا ہو گئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس سے آگے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لیکن آج میں پورا سچ جاننا چاہتی تھی۔ ابا بہت محبت سے کہنے لگے، نوری تو جوان بیٹی کی ماں ہے، یہ کہہ کر مجھے اس قدر دور ہو گئی ہے کہ مجھے زبردستی تجھے اپنے کمرے میں بلانا پڑتا ہے۔ تیرا بھی تو تجھ سے کچھ حق ہے۔ میں جانتا ہوں کہ میری جوان بیٹی ہے، لیکن وہ اتنی چھوٹی بھی نہیں ہے کہ اسے یہ نہ سمجھو کہ ماں باپ ایک کمرے میں ایک ساتھ رہتے ہیں تو سارا دن کام کر کے تھک جاتی ہے۔ چل اب سکون سے میرے ساتھ سو جا، میں تجھے اپنے قریب دیکھ کے خوش ہو جاتا ہوں۔ ابا کو اندھیرے کی وجہ سے میرا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا اور ابا نے خود ہی مجھے اپنے تکیے پر لٹا دیا اور آہستہ آہستہ میرے کان کے قریب ہو کر باتیں کرنے لگے اور کہہ رہے تھے کہ اپنی آمدنی کا کچھ حصہ جمع کر لیا ہے جس سے وہ میری شادی کریں گے۔ اس کے بعد جو کچھ ابا نے کہا وہ سن کے میرے ہوش اڑ گئے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ میں جانتا ہوں کہ ابرار نے ایک دفعہ پھر ہمارے گھر کا راستہ دیکھ لیا ہے، لیکن نوری میں تجھے بتا دوں گا وہ شخص ٹھیک نہیں ہے، نہ ہی اس کی نیت اچھی ہے۔ پہلے بھی ایک دفعہ وہ تجھے برباد کرنے کی کوشش کر چکا ہے اور اب تو ہمارے گھر جوان بیٹی بھی ہے، اس لیے تم احتیاط کا دامن تھام کر رکھنا۔ ابا کو ابھی تک معلوم نہیں تھا کہ اماں نہیں بلکہ ان کی بیٹی ہوں۔ ابا بہت آہستہ سے میرے بالوں میں ہاتھ پھیر رہے تھے اور کچھ ہی دیر بعد ابا کو نیند لگ گئی۔ کافی دیر تک میں دم سا ابا کے پاس لیٹ گئی، لیکن ابا کو بہت گہری نیند سو چکے تھے۔ میں خاموشی سے اٹھ کر کمرے سے باہر نکل آئی۔ ابا نے کچھ بھی ایسا نہیں کیا تھا جس سے مجھے کچھ بھی سمجھ آتا۔ البتہ ابرار انکل اور اماں کو لے کر میرے دل میں بہت سے سوال جنم لے چکے تھے۔ اگلی صبح ابا روزانہ کی طرح حشاش بشاش تھے اور ان کے چہرہ ایسا تھا جیسے اماں کے ساتھ رات گزارنے کے بعد ہوا کرتا تھا۔ میں خاموشی سے ابا کا جائزہ لے رہی تھی، لیکن مجھے ابا کے رویے میں کوئی تبدیلی نظر نہیں آ رہی تھی۔ اسکول سے واپس لوٹی تو گھر کے باہر ابرار انکل کی گاڑی کھڑی ہوئی تھی۔ میں ہمیشہ دور سے سلام کر کے گھر میں داخل ہوتی تھی، لیکن آج میں چوروں کی طرح دبے پاؤں گھر میں داخل ہو گئی۔ اماں اور ابرار انکل میرے کمرے میں ایک ساتھ بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ انہیں میری موجودگی کا احساس نہیں تھا۔ جو کچھ میں نے اپنے کانوں سے سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی، وہ سب جیسے جاننے کے لیے میں بےتاب تھی اور اس قدر بہانہ کہ اماں ابرار کل سے ہنس کر کہہ رہی تھی کہ میں اپنی گڑیا کے دل میں اس کے باپ کے خلاف پوری طرح نفرت کا بیج بو دیا ہے اور وہ دن دور نہیں رہا جب میری بیٹی اپنے باپ کے خلاف کھڑی ہو جائے گی۔ وہ بوڑھا زبردستی مجھے اپنے ساتھ اس رشتے میں باندھ کر رکھا ہوا ہے، لیکن اب میں آزادی چاہتی ہوں۔ وہ مجھے کمرے میں لے جاتا ہے اور مجھے سے بات کرتے
کرتے ہی سو جاتا ہے، لیکن جیسے ہی میں باہر نکلتی ہوں تو اپنا حلیہ خود ہی خراب کر لیتی ہوں۔ میں گڑیا کے دل میں یہ بات اچھی طرح بٹھا دی ہے کہ اس کا باپ مجھ پر ظلم کرتا ہے۔ ایک دن تو میں نے خود ہی اپنی قمیص کی آستین تک پھاڑ ڈالا۔ میں چاہتی ہوں کہ جب بھی میں اس بوڑھے سے آزادی کا مطالبہ کروں، میری بیٹی میری ڈھال بن جائے اور مجھے اپنی گڑیا کو چھوڑ کر اس گھر سے نہ نکلنا پڑے۔ بوڑھا خود ہی دنیا کو میری بے گناہی اور اپنے باپ کے ظلم کی داستان سنائے گی اور میں گڑیا کو ساتھ لے کر تمہاری زندگی میں شامل ہو جاؤں گی۔ ابرار انکل ہنستے ہوئے کہنے لگے، ہاں، میں نے گڑیا سے بھی کہہ دیا ہے کہ اسے جب بھی میری مدد کی ضرورت ہوگی میں چلا آؤں گا۔ اماں ابرار انکل سے کہنے لگی کہ پہلے کی طرح تم میرے ساتھ بے وفائی نہ کرنا۔ ایک دفعہ پہلے بھی تم مجھے بیچ رستے چھوڑ کر چلے گئے ہو، اس وقت میرا شوہر نے مجھے معاف کر کے اپنا آپ بنا لیا تھا۔ ابرار انکل اماں کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگے کہ میں نے بہت مجبوری میں تمہارا ہاتھ چھوڑا تھا، کہ میرے گھر والے کو اس بات کا بالکل خلاف تھے کہ میں ایک شادی شدہ عورت سے تعلق قائم رکھوں، لیکن اب مجھے روکنے والا کوئی نہیں ہے۔ میں پورے دل سے تمہیں اور تمہاری بیٹی کو اپناؤں گا، بس گڑیا کو کسی بھی طرح یہ سچ پتہ نہ چلے کہ اس کا باپ ظالم نہیں ہے، بلکہ ہم اسے ظالم ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ گڑیا ہی ہے جو ہم دونوں کو ایک کروا سکتی ہے۔ اماں نے ابرار انکل کو یقین دلایا کہ سب کچھ ویسا ہی ہوگا جیسے ان دونوں نے سوچ رکھا ہے۔ وہ دونوں مسکرا کر بغل گیر ہو چکے تھے اور میرے قدموں تلے زمین نکل گئی تھی۔ میری ماں صرف مجھے ہی نہیں بلکہ میرے باپ کو ہی پوری طرح دھوکہ دے رہی تھی اور میرے باپ کے گھر میں بیٹھ کر ایک غیر مرد کے ساتھ ملتی تھی اور نئے تعلقات کی منصوبہ بندی کر رہی تھی۔ مجھے ابا کی بات یاد آ گئی کہ ابرار نے پہلے بھی ہمارا گھر اجاڑا تھا اور اب بھی وہ یہی سب کر رہا ہے، اس لیے میں کمرے کے اندر داخل ہو گئی۔ مجھے دیکھ کر اماں اور ابرار انکل چونک اٹھے، لیکن تھوڑی دیر میں انہوں نے اپنے تاثرات پر قابو پا لیا۔ ابرار انکل نے میری طرف چاکلیٹ بڑھائی، میں نے چاکلیٹ پکڑنے کے بجائے اماں کی شکل دیکھی اور سخت لہجے میں اماں سے پوچھا کہ آپ کو مجھے بتانا پڑے گا کہ آخر آپ کو ابا سے مسئلہ کیا ہے۔ اماں جان چکی تھی کہ ان کا جھوٹ کی پول کھل چکی ہے، اس لیے بنا جھجھاہٹ اماں نے مجھے سارا سچ بتا دیا۔ اماں شادی سے پہلے ابرار انکل سے محبت کرتی تھی، لیکن ابرار انکل نے ان سے شادی کرنے کے بجائے دبئی جا کر نوکری کرنے کو ترجیح دی اور اماں کی محبت کو چھوڑ کر اپنا پیشہ چن لیا۔ بچپن کی محبت نے اپنا رنگ کچھ نہ ہونے دیا اور اماں کے دل میں ابرار انکل کی محبت کا رنگ بسا رہا۔ اماں کے گھر والوں نے اماں کے لیے ابا کو پسند کر لیا تھا۔ اماں جو جوان اور خوبصورت تھی جبکہ ابا عمر میں 10 سال بڑے تھے، اور ابا واجبی شکل صورت کے مالک تھے جبکہ ابرار انکل بہت ہینڈسم تھے۔ اماں کے لیے ابا کے ساتھ صرف اور صرف گھر والوں کی مرضی تھی اور اماں نے اپنے گھر والوں کی زبردستی پر ابا سے شادی کر لی تھی، لیکن وہ کبھی ابا کو دل سے قبول نہ کر پائی تھی۔ زبردستی کا رشتہ اماں کے لیے کسی بوجھ کی طرح تھا، لیکن اماں اس رشتے کو گھسیٹ رہی تھی کیونکہ شادی کے 1 سال بعد ہی میں اماں کی گود میں آ گئی تھی۔ اماں کی شادی کے 8 سال بعد ابرار انکل دبئی سے کچھ عرصے کے لیے واپس آئے تو ان کے دل میں اماں کو دیکھ کے دوبارہ سے جذبات اٹھ گئے۔ اماں بھی بچپن کی محبت اور اپنے جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو کر ابرار انکل سے چھپ چھپ کے ملاقاتیں کرنے لگی، لیکن کچھ ہی دنوں میں یہ بات اماں کی تائی کو پتہ چل گئی اور انہوں نے سارے خاندان میں میری ماں کی عزت کو اچھالنا شروع کر دیا۔ اور ابا اماں سے سچی محبت کرتے تھے، اس لیے انہوں نے اماں کو بدنامی سے بچا لیا اور اس طرح سارا قصہ تائی کی طرف سے بہانہ قرار دے دیا گیا۔ جب ابا نے اماں کا ساتھ دیا تو سارا خاندان بھی اپنے آپ ہی خاموش ہو گیا۔ تائی کے ہاتھوں اماں کی نہ آ سکی، لیکن انہوں نے ابرار انکل پر سختی کی اور انہیں زبردستی واپس بھیج دیا۔ محبت کا جوش جو جھاگ کی طرح بیٹھ گیا تھا، اسے 1 سال پہلے ابرار انکل نے دوبارہ زندہ کر لیا۔ ابرار انکل ہمیشہ کے لیے پاکستان آ گئے تھے اور ایک دفعہ پھر وہ اماں کے پیچھے دیوانے ہو گئے تھے۔ اماں کو تو پہلے ہی دن سے ابا پسند نہیں تھے، پھر ہمارے حالات بھی کچھ خاص نہیں تھے جبکہ ابرار انکل کے پاس دبئی کے پیسے تھے۔ اماں کے لیے ابا کو چھوڑنا کچھ مشکل نہیں تھا، لیکن اصل مسئلہ یہ تھا کہ ابا بھی مجھ سے بہت محبت کرتے تھے اور اماں بھی میرے بغیر نہیں رہ سکتی تھی، اس لیے اماں نے جان بوجھ کر یہ سارا کھیل رچا اور میری نظروں میں ابا کے کردار کو مشکوک کر دیا۔ ہمدردی بٹور کر مجھے اپنے ساتھ لے جانا چاہتی تھی، اس لیے اماں نے باقاعدہ ابا کو ظالم ثابت کیا اور خود مظلوم بن کر رہنے لگی۔ اتنے عرصے میں یہ سوچ رہی تھی کہ ابا نے تو اونچی آواز میں ہم سے بات تک نہیں کی، پھر وہ بند کمرے میں اماں پر ظلم کیسے کر سکتے تھے۔ میں نے اماں سے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر آپ کو اس کے گھر جانا ہے تو آپ جا سکتی ہیں، لیکن میں اپنے بھولے بھالے اور وفادار باپ کو نہیں چھوڑ سکتی۔ ابرار انکل نے جب پہلی دفعہ اماں کو
چھوڑا تھا تو اماں ان سے نہ جانے کس سے تیسری دفعہ امید لگا کر بیٹھی تھی. مجھے ابرار انکل کی آنکھیں میں آج پہلی دفعہ اپنے لیے صرف اور صرف حوث دکھائی دے رہی تھی، اور میں جان گئی تھی کہ اس حوث کو پورا کرنے کے بعد اماں اور ان کا کسی کام کی نہیں رہے گی. اماں نے مجھے مستقبل کے سہانے خواب دکھا کر اس بات کے لیے مجبور کیا تھا کہ ان کے ساتھ چل پڑوں اور ابا کو چھوڑ دوں، لیکن میرے لیے بات اتنی آسان نہ تھی. لیکن میرے لیے میرے ابا ہی سب کچھ تھے. اگر میرے سامنے سارا سچ نہ آتا تو شاید میں کچھ غلط فیصلہ کر بیٹھتی، لیکن خدا کا شکر گزار ہوں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ لیا تھا اور اپنے کانوں سے سنا تھا. اماں ابرار انکل کے ساتھ جانے کے لیے راضی تھی، لیکن جب ابرار انکل نے دیکھا کہ پوری طرح قابو نہیں آؤں گی اور نہ ہی اماں کے ساتھ چلوں گی تو وہ ایک دفعہ پھر اماں ابا سے اپنی راہ جدا کر کے اماں کو چھوڑ گئے. اماں کو پتا چلا تھا کہ ابرار انکل اماں کے لیے نہیں بلکہ میرے لیے گھر کے چکر کاٹ رہے تھے. وہ بہت ہی چلاک اور مکار قسم کا انسان تھے. انہوں نے میری ماں کی محبت کو پوری طرح اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنے کا سوچا تھا. اماں کو جب احساس ہوا کہ جذبات کا دھوکہ بہہ کر وہ کتنا بڑا نقصان کرنے جا رہی تھی، اگر اماں اور میں ان کے ساتھ چلے جاتے تو میری عزت کو ایک دفعہ ویسے ہی پامال کرتا جیسے تائی امی نے اماں کی عزت کی دھجیاں بکھیرنے کی کوشش کی تھی. نہ جانے کون سی نیکی ہم دونوں ماں بیٹی کے کام آ گئی تھی کہ ہم ابرار انکل کے چنگل سے نکل گئے تھے. رات گئے ابا لوٹے تو اماں نے خود ہی ابا کے لیے کھانا منگوایا اور اپنے بستر میں ابا کے ساتھ کمرے میں لگا دیا. ابا کی خوشی دیکھنے کے لائق تھی. ابا سچ میں اماں سے بہت محبت کرتے تھے، اور یہ ان کی محبت ہی تھی جو انہوں نے اماں کی غلطیوں پر آج تک پردہ ڈال رکھا تھا. اتنے سالوں میں پہلی دفعہ اماں کو اپنی غلطیوں کا احساس ہوا تھا اور انہوں نے ابا کو دل سے اپنایا تھا. اگلی صبح ابا اور اماں ہنستے مسکراتے کمرے سے باہر نکلے تھے اور میرے دل میں ایک ٹھنڈک کا احساس ہوا تھا. کبھی کبھی ہم محبت کے نام پر ایسا دھوکہ کھاتے ہیں کہ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہتے. اصل محبت تو نکاح کے بعد ہی ہوتی ہے، جس میں انسان ایک دوسرے کا لباس بن کر ایک دوسرے کے عیب ڈھانپ لیتا ہے. تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی. امید ہے کہ آج آپ یہ کہانی پسند آئی ہوگی. کہانی اچھی لگے تو اس کو پسند کیجیے. اللہ حافظ.